نعم جيبال سنگھ پرمپال سنگھ جيبال سنگھ پرمپال سنگھ جيبال سنگھ جيبال سنگھ کہاں گا رہی ہوں سننا یا اور ایک دکھی پان کی اور جے سنگر بھگوان ایک دکھی پان کی معلوم ہے پہلی بار آئی ہوں مانو میں چل کے اور کیا کہہ رہی سنو یا بولو بولو ہر دے دام میں دے دام میں ہس کے نہ پڑ دے دام ہاں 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 میں گاڑی کھڑی کھانے دے کر کیسے ماری اور مر گئی رے کا بابا او کا کہہ رہی ہوں ہاں ہاں آ رہی ہوں نہیں آ رہی ہوں نہیں